السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ہے آپ سب کو فیشن آئیڈیا 679 پر۔ آج آپ کو پونچے کا نیا ڈیزائن بنانا سکھائیں گے اور پونچے کو کس طرح خوبصورت کر سکتے ہیں تو یہ طریقہ آپ کو بتائیں گے۔ اس کے لیے ہم نے جو ہے یہ پونچا شلوار ریڈی کر لی ہے، اس کے پونچے ہم نے سیدھے کر کے رکھ لی ہیں اور اس کے ناپ کی پٹیاں ہم نے کٹ کر لی ہیں۔ بکرم کی ہم نے جتنی چوڑی لگانی ہے تو تقریباً 1.25 چوڑی میں نے رکھی ہے اور پونچے کے حساب سے 9-18 انچ لمبی میں نے رکھ لی ہے اور 2 پٹیاں کپڑے کی کٹ کی ہیں۔ اسی طرح سے اس کے اوپر اسے چپکا دیں گے استری کے ساتھ۔
پینچے ہم نے ڈیزائن بنا کے آپ کو دکھایا ہے اور تیار کر لی ہے. اب اس پہ یہ ہم موتی لگائیں گے اور ساتھ میں یہ ستارے لگائیں گے تو یہ مزید اور خوبصورت لگے گا. چونکہ یہ موتی اور ستارے ہم نے اس کی شرٹ پہ بھی لگائے ہیں تو اس لیے اس کے پینچوں پہ بھی لگائیں گے. تو چلیے لگانا اسٹارٹ کرتے ہیں, آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے گا.